دل کون سے سبحان اللہ واہ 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 سرکار اعلی جناب کو سبحان اللہ دل کو ان سے مولا دل کو ان سے آقا دل کو ان سے خدا جدا نہ کرے دل کو ان سے مولا دل کو ان سے آقا دل کو ان سے سلو ٹولے خدا نہ کرے دل کو ان سے مولا دل کو ان سے آقا دل کو ان سے بہت اچھے بھائی زندہ باد بھائی زندہ باد زندہ باد سرکار اعلی حضرت نام پوچھے سبحان اللہ یا رسول اللہ سب طبیبوں نے دے دیا ہے جواب آخری سے اس مادہ فرمائے لیکن سرکار اعلی حضرت نام پہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے دیا رسول اللہ سیل مادہ فرمائے کہ لے رضا محبت سے جھونکے سبحان اللہ لے رضا سب چلے مدینے کو لے رضا سب چلے مدینے کو ارے میں نہ جاؤں مولا میں نہ جاؤں آقا میں نہ جاؤں ارے خدا نہ کرے میں نہ جاؤں آئے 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 ماشاءاللہ ماشاءاللہ میں نہ جاؤں